آج کل چونکہ سب حکومت کی باتیں کرتے ہیں نا, حکومت نے یہ کر دیا, حکومت نے, میں کہتا ہوں اگر یہ حکومت, اگر یہ حکومت حق پہ ہے, اگر یہ حق سے آئی ہے, اگر یہ سچ سے آئی ہے, اگر ایمانداری سے آئی ہے, اگر یہ ایمانداری سے آئی ہے تو اس حکومت کو کوئی ختم نہیں کر سکتا, اس میں سے خیر نکلے گی, خیر نکلے گی انشاءاللہ. اور اگر یہ حکومت ناحق اور بہتان تراشی اور جھوٹ پہ مبنی ہے, فراڈ پہ مبنی ہے, اگر دھوکے سے آئی ہے تو اس حکومت کو کوئی اس میں سے خیر نہیں نکال سکتا, چاہے ساری دنیا کے کتب اور ابدال اکٹھے ہو کے آ جائیں اس میں سے خیر نہیں نکال سکتے. اور اگر یہ خیر حق پہ ہے, اگر یہ لوگ حق پہ ہیں تو کسی مولوی کی, کسی مفتی کے کوئی بیان کی ضرورت نہیں, ان کو اللہ ان کی مدد فرمائے گا. یہ نظام ہے, یہ نظام ہے, قدرت ہے, اس کو ہم نہیں بدل سکتے. یہ جو یہاں ہم نے کیا ہے اس کو بھگتنا ہوگا, اس کو نہیں بدل سکتے. اگر ظلم کیا ہے, اگر زیادتی کی ہے, اگر نافرمانی کی ہے تو موت سے پہلے پہلے ذلیل ہونا ہے, یاد رکھنا.